अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं आज न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद आमिर। व्यूअर्स, आज हम सहाफ़त पर बात करना चाह रहे हैं, जिसके लिए हमने एक मौजूद सहाफ़ी जिसका कैरियर 28 सालों पर मुहित है, हमने उनको दावत दी है। तो मैं उनका तारुफ करा दूं। तारिक बशीर साहब बहुत सीनियर सहाफ़ी हैं। अस्सलाम वालेकुम तारिक भाई। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं तारिक भाई आप? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। तारिक भाई, आपके सहाफ़ाना कैरियर पर जो 28 साल आपने गुजारे हैं, वो आप मुख्तसरन पहले तो बताइए कि आपने किन किन इदारों में, किन किन न्यूज़पेपर्स में ये ज़िम्मेदारियाँ आपने निभाई हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं बताऊं कि बस ये एक शौक़ हुआ, फिर उसके साथ साथ बच्चों के जो पीटीवी हुआ करता था उस वक्त, जी हाँ, तो पीटीवी पे जो गलतियां हो जाया करती थीं, जैसे ड्रेस चेंज करके किसी और कमरे में इंटर होना या स्क्रिप्ट के मुताबिक कुछ और बात हो रही है, तो उसकी जो गलतियां खामियां थीं वो मैंने लिखना शुरू की। मकसद आप इब्तदाई लम्हात में ही लोगों की गलतियां पकड़ते थे। कमाल। जी हाँ, बस वो गलतियों का मकसद ये था कि उसमें बेहतरी लाई जा सके, तनकीद ना हो, तनकीद बराए तामीर, इस्लाह का पहलू जी। था। तो मुख्तलिफ़ अखबारात में लिखता रहा और वो पब्लिश हुई तो हौसला बढ़ता चला गया। फिर जब तालीम के साथ साथ इसको मैंने अपना प्रोफेशन बनाया, तो उसमें काफ़ी सालों के बाद मैं तारिक भाई एक बात पूछूं कि सहाफ़त को प्रोफेशन बनाना, क्योंकि उसमें फिर मकसद हम ये समझते हैं कि वो हमारा रोज़गार भी है, बिल्कुल, तो ये एक बहुत मुश्किल काम नहीं है? जी हाँ, बहुत मुश्किल काम है। हम तो यही समझते हैं कि सहाफ़त में कुछ मिलता बड़ी मुश्किल से है। मकसद आप ये समझ लें कि सीधी उंगली से घी नहीं निकलता। नहीं, ऐसा भी नहीं है। माशाल्लाह जिनको मैंने पढ़ा सीखा, जिनसे मैं अखबारात उठाकर, अखबारात के तराशे या फटे हुए अखबारात उठाकर पढ़ा करता था सीखने के लिए। और 1999 में काफ़ी बरसों के बाद मेरा पहला कार्ड बना था, प्रोफेशनल कार्ड, हफ्त रोज़ा मूवी का। हफ्त रोज़ा, जी। तो बहुत मेहनत की, स्ट्रगल की, जिसमें माँ बाप, और मैं क्रेडिट दूंगा मेरे असातिज़ा को कि उन्होंने मेरा कलम सीधा किया, मुझे अच्छा इंसान बनने में मदद दी। आप इस सहाफ़त में आप अपना उस्ताद किसको मानते हैं? सर, सबसे पहले तो तालीम ही है, उसके बाद मेरा शोबिज़ से स्टार्ट था बिफोर 27 ईयर्स। यानी ड्रामों की तरफ आप कहना चाह रहे हैं? मगर शोबिज़ था, पीटीवी था उस वक्त। अच्छा। तो और सिनेमा था। पीटीवी जहाँ, वहाँ तो घुसना ही बहुत मुश्किल हुआ करता था, एक वक्त था। जी, वहाँ भी मुझे एजाज़, एंट्री आसान नहीं थी। बिल्कुल, और मुझ पे एजाज़ रहा कि 2-3 दफ़ा पाबंदियाँ भी लग चुकी हैं। अच्छा, तो वो भी बताऊँगा आपको क्यों। नहीं, तो मैं असल में ये पूछना चाह रहा हूँ, देखिए हमारा टॉपिक शो बिज़नेस कम है, लेकिन मैं सहाफ़त में बात करना चाहूँगा। सॉरी, इब्तिदा ही का बता रहा हूँ कहाँ से मैंने सहाफ़त को ज्वाइन किया। तो शोबिज़ मेरा या कल्चर रिपोर्टिंग मेरी इब्तिदा थी। कल्चरल रिपोर्टिंग जो है आपने स्टार्ट जी। तो उसमें नासिर हुसैन मरहूम साहब, मैं समझता हूँ कि उन्होंने बहुत ज़्यादा मेरे कलम को जिला बख्शी, हौसला दिया। जी बिल्कुल। एक वक्त था कि मैं खबरें दिया करता था और उसके बाद पूरा एक हाफ़ पेज मुझे मिला, जो मेरे लिए बड़ा एजाज़ था। ये 1999-2000 की बात कर रहा हूँ आमिर भाई मैं। और आज न्यूज़ का भी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने इसको सोचा, इस शोबे के बारे में। यकीनन बहुत सारे प्रोग्राम आप कर रहे होते हैं, लेकिन ये बहुत ही मुश्किल काम है। बात ये है कि देखें, आपके जो 28 साल जब हम सुनते हैं ना जी, तो 28 साल कह देने में चंद सेकंड लगते हैं, लेकिन 28 साल का एक सफ़र तय करने में एक बहुत मुश्किलात से आप गुज़रते हैं, और बहुत सारी चीज़ें आपको जो है ना वो तकलीफ दे लम्हात आते हैं, और आप उसमें मकसद कई दफ़ा हम जीते हैं और कई दफ़ा हम मरते हैं। मकसद मैं उस हवाले से कह रहा हूँ कि ये कोई आसान नहीं है। बिल्कुल, आपने इतने तवील सफ़र में जो आपने आखिरी अल्फाज अदा किए, उसमें मैं बता दूं कि 2013 में मुझे छिपा के एक ड्राइवर ने उठाया था, हमारा जो कोरंगी रोड कहलाता है। जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ।
کئیوں بات سے کراسنگ کے درمیان. کیسے؟ کیا حادثہ ہوا تھا کوئی؟ جی وہاں میرے اپنے ایریے میں بھی تھے. پورے کراچی میں ایک ہائیڈرنٹ مافیا تھا جو پانی کا سلسلہ تھا اس کو. طارق بھائی مافیا تو پورے ملک میں ہے. ہم اس کو ہائیڈرنٹ کا نام دے لیں یا ہم اس کو بجری ڈمپنگ پوائنٹ کا نام دے دیں, بازاروں کا مافیا دے دیں, تھانوں میں چلنے والے جو گروہ ہیں گٹکا مافیا کہہ لیں, یا مقصد ہم یہ مافیا تو ہمارے ملک کی قسمت میں ایسا لگتا ہے جیسے لکھ دیے گئے ہیں. بالکل. آپ کے الفاظ جو آخری تھے کہ کئی دفعہ مرتے ہیں کئی دفعہ جیتے ہیں, تو وہ واقعہ مجھے یاد آ گیا کہ کئی دفعہ کوشش کی, اللہ تعالیٰ نے مجھے بچایا, لیکن اس دن شاید میرا نصیب ایسا تھا کہ انہوں نے مجھے ہٹ کیا اور اللہ نے آپ کو محفوظ رکھا. وہ لمحہ مجھے آج تک یاد ہے کہ جب میں گر رہا ہوں, اور یہ تقریباً 8 10 12 15 16 ٹانکے ہیں یہاں, اور چھیپا ایمبولینس پک انڈس ہاسپٹل میں کسی نے کہا کہ ایک لاش پڑی ہے. کیا کہہ رہے ہیں؟ یعنی اتنا سیریس؟ جی ہاں, انجرڈ ہوئے آپ کو باقاعدہ لاش کا درجہ دیا گیا؟ جی ہاں. تو وہاں سے چھیپا کے ڈرائیور نے مجھے کیری کیا, اس کا نام میں بھول رہا ہوں, اور ایک بار وہ مجھے ملا بھی, میرے بیٹے نے اس کا تعارف کرایا چھیپا کے ڈرائیور کا, تو اس نے بھی یہی کہا کہ مجھے یہ اطلاع ملی تھی کہ ایک لاش پڑی ہوئی ہے, اور وہ لاش آج آپ کے سامنے ہے. یہ میرے اللہ آپ کو زندگی دے طارق بھائی. مقصد ہم تو آپ کی زندگی صحت تندرستی کے لیے ایمان کے لیے دعا گو رہیں گے. اچھا میں اب ایک آپ سے سوال کروں. میں اس وقت سوری میں روزنامہ میٹروپولیٹن کراچی اخبار تھا, اس میں کام کر رہا تھا. اچھا میٹروپولیٹن میں؟ جی میٹروپولیٹن. وہاں آپ نے کوئی دکھتی رکھ کسی مافیا کی چھیڑ دی تو وہ تو ہونا یہی ہے. اصل میں ہم حقائق لکھ رہے ہوتے ہیں تو کسی کو برے لگ جاتے ہیں. دراصل ہم لوگ حقائق لکھ رہے ہوتے ہیں اور کچھ لوگ حقائق جاننے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں, اور وہ ہمارے ہی کمین گاہوں میں موجود ہوتے ہیں. بالکل. دوسرے لفظوں میں یہ بالکل صحیح کہا میں صحیح کہہ رہا ہوں؟ بالکل. کہ ہمارے ہی لوگ ہوتے ہیں جو ہماری نشاندہی کرتے ہیں. طارق بھائی میں اب آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ صحافت اصل میں ہے کیا؟ صحافت کیا ہے؟ مقصد اگر آپ چند سطور میں یا چند الفاظوں میں اس کو بتائیں تو ہم کیسے اس کو بریف کریں گے؟ نیوز ایسٹ ویسٹ ساؤتھ, نارتھ ساؤتھ, ایسٹ ویسٹ ساؤتھ. بالکل. وہ تو ایک بہت ہی شارٹ فارم ہے. دیکھیں یہ میں نیوز کی بات نہیں کر رہا, میں اپنی صحافت کی طرف لا رہا ہوں اس کو. میں صحافت. جی اگر آپ تمام چیزوں کو جمع کرتے ہیں تو اس میں تمام صحافت کے شعبہ جات آ جاتے ہیں. جی. اب صحافت کو عملی طور پر ایک خبر کا مقام حاصل ہے, لیکن خبریت ہونی چاہیے, کسی پہ کیچڑ نہیں ہونی چاہیے. آپ طارق بھائی اس طرح جو خبر دینے والا ہے وہ صحافی کہلانے لگا, یہی مقصد ہے؟ بالکل بالکل. لیکن صحافت کی جو خلاصہ ہے وہ بہت طویل ہے, اور میں اب تک طفل مکتب سمجھتا ہوں اپنے آپ کو. مقصد بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ اس کی کتابیں جو ہیں وہ ہم لا کے رکھ دیں اور ڈھیر ہو جائے تو ہم صحافت کی جو تشریح ہے اس کو ہم اس پہ نہ ہی پورے اتر سکتے ہیں اور نہ ہی ہم اس کو پورا لب لباب اس کا بیان کر سکتے ہیں. بالکل بالکل. بس عمل اور پریکٹیکلی ہمیں وہ ہونا چاہیے کہ لوگوں تک صحیح پازیٹیو کنوے ہم کیا. بالکل بالکل. اچھا طارق بھائی ایک بات میں اور پوچھوں آپ سے کہ آج کی صحافت کو آپ کیسا دیکھ رہے ہیں؟ بہت تکلیف کے ساتھ. بڑا عجیب سا سوال ہے آپ کا, اور مجھے تکلیف بھی ہے کہ اب وہ صحافت کا وہ معیار نہیں ہے. وہ معیار نہیں ہے, یعنی صحافت میں سے شرافت کو نکال دیا گیا ہے. جی ہاں. اور میں اس موقع پر چاہوں گا کہ الیاس شاکر صاحب, جی ہاں, اور دیگر وہ لوگ جنہوں نے مجھے منجھا یہاں تک پہنچایا, جی ہاں, ان سب کا میں مشکور ہوں. جی ہاں, بہت بڑے نام ہے. دھوم ٹی وی میرا پہلا ٹی وی چینل تھا, اور وہاں سے مجھے عزت ملی, ترقی ملی. قومی اخبار نے مجھے بہت زیادہ سپورٹ کیا, اسی طرح ریاست, جرت اور دیگر اخبارات. ہر جگہ آپ نے جو ہے نا اپنا لوہا بنوایا. طارق بھائی بہت اچھا لگا آج آپ سے بات کر کے, اور آپ نے بہت اچھے طریقے سے اپنے کچھ
واقعات بھی بیان کر دیے اور صحافت پر بھی روشنی ڈالی، تو میں آپ کا بہت مشکور ہوں کہ آپ نے ہمیں ٹائم دیا، اور انشاءاللہ پھر آپ کو ہم بالکل جو ہے نا اپنے پروگرام میں آئندہ بھی بلائیں گے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔